अजीज तलबा, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू का पर्चा हल करने का आज सही तरीका हम देखेंगे। उर्दू का लाजमी पर्चा होता है और ये 75 नंबर का पर्चा 2 घंटे 10 मिनट में हल करना होता है। तो अजीज तलबा, आज हम ये देखेंगे कि हम ये पर्चा हम किस तरह से हल करेंगे। तो पर्चे में नंबरों की तकसीम और वक्त की तकसीम कुछ इस तरह से है। सवाल नंबर 1 मौरूजी सवाल, ये 15 नंबर का सवाल होता है और इसे 15 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 2 अशार की तशरीह 10 नंबर का सवाल है और 25 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 3 इक़्तिबास की तशरीह 10 नंबर का सवाल और 25 नंबर में हल करेंगे। सवाल नंबर 4 सवालात के जवाबात तहरीर करें, 10 नंबर का सवाल आता है और ये 15 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 5 सबक का खुलासा 5 नंबर का आता है और 15 मिनट में हल लिखेंगे। सवाल नंबर 6 नज्म का मरकजी ख्याल या खुलासा तहरीर करें, ये 5 नंबर का इम्तिहान में सवाल आता है और इसे हम 5 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 7 खत या दरख्वास्त लिखें, ये 10 नंबर का सवाल पेपर में आता है और इसको हम 10 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 8 कहानी या मुकालमा तहरीर करें, 5 नंबर का सवाल होता है और इसे हम 5 मिनट में हल करेंगे। सवाल नंबर 9 जरबुल इमसाल या फ़िक़रात की दुरुस्ती, 5 नंबर का सवाल होता है और इसे हम 5 मिनट में हल करेंगे। आखिर में हम 5 मिनट नजर सानी के लिए बचा लेंगे ताकि पर्चे को चेक कर सकें और हमें ये पता चल सके कि हमने पर्चा किस तरह से हल किया है। तो अजीज तलबा, ये हमारे पास 9 सवालों पर मुश्तमिल उर्दू का पर्चा है जिसकी तकसीम मैंने आपको बताई है, वक्त की भी और नंबरों की भी। अब हम इसको हल करने का सही तरीका देखेंगे। तो सवाल नंबर 1 मौरूदी सवालात जो 15 नंबर का होता है और वक्त इसका पेपर में मेंशन 20 मिनट होता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसे 15 मिनट में हल करें और बाकी वक्त जो है वो नजर सानी के लिए बचा लें। पहली बात तो ये है कि सवाल गौर से पढ़ें। जल्दबाजी में बच्चे गलत ऑप्शन चुन लेते हैं, इससे बचना है। पहले सवाल अच्छी तरह पढ़ें, फिर जवाब सोचें। आसान सवाल पहले करें, जिन सवालों का जवाब आता है वो फौरन कर लें। मुश्किल सवाल छोड़ दें और आखिर में वापस आ जाएं। किताबी अल्फाज याद रखें। ज्यादातर मौरूदी सवालात जो होते हैं वो किताब के अंदर मौजूद तारीफों, मुश्किल अल्फाज या शायर और मुसन्निफ के नाम या अहम मरकजी नकात से आते हैं। सबक का खुलासा और नाम लाजमी याद रखें। अंदाजा लगाने की तरकीब ये है कि अगर जवाब याद ना हो तो वो ऑप्शन काट दें जो गलत लग रहा है। बाकी बचने वाले ऑप्शन में से करीब 3 चुन लें। वक्त जाया बिल्कुल ना करें। एक सवाल पर ज्यादा सोच विचार ना करें। मुश्किल सवाल छोड़कर आगे बढ़ें। साफ और वाज़ेह निशान लगाएं। अगरचे पर्चा जो होता है वो OMR ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन शीट पर है तो दायरा सही तरीके से भरें। अगर जवाबी कॉपी पर है तो साफ और तरतीब से लिखें। बार बार नजर डालें। आखिर में 2 मिनट रख लें कि सब सवाल हल हुए हैं या नहीं। अगर नहीं आता तो भी हाल ही ना छोड़ें। कोई ना कोई ऑप्शन जरूर लगाए। अक्सर किस्मत साथ देती है। जी तलबा, ये हल करने का तरीका मैं आपको मौरूजी सवालात पे दायरे जो पुर करने होते हैं उनका तरीका बताऊंगी। यहाँ मैंने बोर्ड के पर्चे की एक तस्वीर भी शामिल की है, ये भी आप जरा तवज्जो फरमाएं इसकी तरफ। तो पहले आपने हदायत गौर से पढ़नी है। शीट पर शुरू में हदायत जो लिखी होती हैं ये हदायत हैं, इनको आपने लाजमी पढ़ना है। हर सवाल के लिए एक दायरा पुर करना है। ये यहाँ पे दायरे मौजूद हैं, इनमें से आपने एक दायरा पुर करना है। जी, पूरे दायरे साफ और गहरे रंग में भरने हैं। गलती का इम्कान कम से कम हो। एक सवाल में 2 दायरे ना भरें वरना नंबर नहीं मिलेगा। काटने या क्रॉस लगाने से भी नंबर जाया होंगे। जवाब सोच कर भरें। पहले सवाल पढ़ें, दिमाग में जवाब तय करें, फिर दायरा भरें। जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। खाली दायरा ना छोड़ें। अगर जवाब नहीं आता तो अंदाजा लगा कर दायरा भर दें।
اکثر اندازہ صحیح آتا ہے اور نمبر بچ جاتے ہیں۔ وقت کی ترتیب کا خیال رکھیں، 20 منٹ میں صرف موروثی سوالات حل کرنے ہیں، پہلے آسان پھر مشکل، آخر میں چیک کریں، پرچہ جمع کروانے سے پہلے دیکھ لیں کہ کہیں دائرہ خالی یا آدھا تو نہیں رہ گیا۔ اچھا، سوال نمبر 2 اشعار کی تشریح کا ہوتا ہے۔ وقت اس کا 25 منٹ ہے اور نمبر اس کے 10 ہیں۔ اس میں سے ہم نے حصہ نظم میں سے 3 اشعار کرنے ہوتے ہیں اور حصہ غزل میں سے 2 اشعار کرنے ہوتے ہیں۔ طریقہ کار اس طرح سے کریں گے ہم کہ مشکل الفاظ کے معنی سمجھنے کی کوشش کریں گے جو اشعار میں آئیں گے، آسان زبان میں شعر کا مفہوم بیان کریں گے، ادبی خوبی اور شاعر کا پیغام ضرور لکھیں گے۔ میں نے یہاں پر آپ کے لیے یہ ایک امتحانی نمونے کے مطابق ایک پیٹرن بنایا ہے، حصہ نظم کا بھی اور یہ حصہ غزل کا۔ شعر، پہلے شعر لکھنا ہے۔ میں نے مثال کے طور پہ شعر لکھا ہوا ہے: ہر سحر پھوٹتی ہے نئے رنگ سے، سبزاؤ گل کھلیں سینہ سنگ سے۔ حوالہ متن لکھیں گے، شاعر کا نام مظفر وارسی، نظم کا عنوان حمد، مفہوم لکھیں گے، پھر تشریح، اور جیسے کہ میں نے آپ کو یہاں پہ بیان کیا کہ آسان زبان میں شعر کا مفہوم بیان کرنا ہے اور ادبی خوبی اور شاعر کا پیغام شعر لکھنا ہے۔ اس میں یہ ٹپ یہ ہے کہ آپ نے اسی شعر کے مطابق تشریح کرنی ہے۔ اسی طرح حصہ غزل، پہلے شعر لکھیں گے۔ میں نے نمونے کے طور پہ لکھ رکھا ہے کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو ہلکے خدا غائبانہ کیا۔ حوالہ متن، شاعر کا نام ہے خواجہ حیدر علی آتش، صنف ادب غزل ہے، مفہوم تشریح۔ اس طرح سے آپ نے آگے بڑھنا ہے اور تشریح کرنے کے لیے خصوصی ہدایات ہیں کہ اپنے الفاظ میں تشریح شعر کا مطلب اور پیغام سمجھائیں، شاعر نے کیا بات کہی ہے اس کو عام فہم انداز میں لکھیں، شعر سے حاصل ہونے والا مرکزی خیال یا سبق لکھیں۔ اگر اخلاقی یا حب وطن سے متعلق شعر ہے تو سبق لازمی واضح کریں۔ مثال کے طور پر کہ شاعر اس شعر میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مطلب آپ کا جو بھی شعر کے مطابق پیغام بن رہا ہے وہ ضرور لکھیں گے۔ اگر پوری تشریح یاد نہ ہو تو صرف شاعر کا نام، نظم غزل کا نام، مفہوم اور نتیجہ لکھیں۔ جتنا آتا ہے صاف اور ترتیب سے لکھیں، خالی جگہ نہ چھوڑیں۔ مطلب املا کی اغلاط سے پاک ہونا چاہیے۔ کتابی زبان یا آسان استعمال کریں گے۔ سوال نمبر 3 اقتباس کی تشریح کا سوال ہوتا ہے، نمبر اس کے 10 ہیں اور وقت اس کا 25 منٹ میں نے مختص کیا ہے۔ آپ اس کے کرنے کے لیے ٹپس دیکھ لیجئے کہ اقتباس کو غور سے پڑھیں، پہلے اقتباس کو دوبارہ پڑھیں، مشکل الفاظ کے معنی ذہن میں لائیں، آغاز تمہید لکھیں، اقتباس کس سبق کس تحریر سے لیا گیا ہے اس کا ذکر کریں، مصنف کا نام بھی لکھیں، مثلا یہ اقتباس سبق فلاں سے لیا گیا ہے جس کے مصنف ہیں، مفہوم بیان کریں، اقتباس کے الفاظ کو آسان اردو میں سمجھا دیں، لمبے جملے نہ بنائیں، چھوٹے اور سادہ جملے لکھیں، تشریح کریں اقتباس میں جو باتیں کہی گئی ہیں۔ طلبہ یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے کہ اقتباس کی تشریح کرنی ہے ہم نے، جو اقتباس میں باتیں کہی گئی ہیں ان کی وضاحت کریں، اصل پیغام یا سبق واضح کریں، اگر اخلاقی سبق ہے تو اس کی وضاحت کریں۔ اس اقتباس سے حاصل ہونے والا نتیجہ ضرور لکھیں گے، آخر میں ایک دو جملوں کی صورت میں اقتباس کا مرکزی خیال یا سبق دیں گے، مثلا اس اقتباس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے۔ خاص ٹپ یہ ہے کہ اگر مکمل تشریح یاد نہیں تو تمہید، مفہوم، نتیجہ ضرور لکھیں، خالی چھوڑنے کے بجائے جتنا آتا ہے صاف اور ترتیب سے لکھیں، کتابی جملے استعمال کرنے کی کوشش کریں، اپنے الفاظ میں لکھیں، غلطیاں کرنے سے بہتر ہے کہ کتابی زبان میں لکھیں۔ یہ میں نے نمونے کے طور پر آپ کے لیے یہ ایک پیٹرن سا لکھا ہے کہ سوال نمبر 3 اقتباس کی تشریح، حوالہ متن، مصنف کا نام، سبق کا عنوان، حد کشیدہ الفاظ کے معنی، سیاق و سباق اور تشریح۔ مصنف اور سبق کا عنوان 1 نمبر کا آتا ہے، حد کشیدہ الفاظ کے معنی 2 نمبر کے ہوتے ہیں اور تشریح بھی ہماری 2 نمبر کی ہوتی ہے۔ عزیز طلبہ یہ سوال نمبر 4 ہے، سوالات کے جوابات حل کرنے کے ٹپس اور وقت کی تقسیم میں نے آپ کو بتائی کہ 15 منٹ ہے۔
सवाल अच्छी तरह से पढ़ें। अक्सर बच्चे जल्दबाजी में सवाल को गलत समझ लेते हैं। हर लफ्ज पर गौर करें, फिर जवाब लिखें। मुख्तसर और वाज़ेह जवाब लिखें, जरूरत से ज्यादा लंबा जवाब ना लिखें। छोटे, मुकम्मल और सादा जुमलों का इस्तेमाल करें। किताबी अल्फाज इस्तेमाल करें, इससे आपका तासुर बहुत अच्छा होगा कि आपने सबक बड़ी अच्छी तरह से पढ़ा है। सवाल का जवाब किताब के अल्फाज या मुसन्निफ के अल्फाज के करीब लिखें। खुद से मुश्किल जुमले बनाने की बजाय किताबी अल्फाज पर एतमाद करें। गलतियों से बचें, यानी इमला की गलत कम से कम हो, और ग्रामर की गलती में भी नंबर कम कर देती है। जवाब लिखने के बाद एक बात जरूर नजर दौड़ाएं, गैर जरूरी बातें जवाब में ना लिखें, सिर्फ वही बात लिखें जो सवाल में पूछी गई है। इजाफी बातें वक्त भी जाया करती हैं और नंबर भी नहीं दिलाती। और मिसालें दी जहां मुनासिब हो। अगर सवाल अदबी या अखलाकी पहलू वाला है तो छोटी सी मिसाल देने से जवाब मजीद खूबसूरत हो जाता है। खास टिप आपके लिए ये है कि अगर पूरा जवाब याद नहीं तो जितना आता है साफ और तरतीब से लिखें। खाली छोड़ने से बेहतर है आधा जवाब लिखना, इससे भी नंबर बहरहाल मिल जाते हैं। सवाल नंबर 5 सबक का खुलासा होता है, और इसके टिप्स जो हैं वो मैं आपको दे रही हूँ। अहम नकात जहन में लाएं सबक के का मुसन्निफ और सबक का नाम लिखें, और मुसन्निफ का नाम भी लाजमी लिखें। सबक की अहम बातें मुख्तसर और सादा जुमलों में लिखें। गैर जरूरी तफसील छोड़ दें, सिर्फ मरकजी ख्यालात पर तवज्जो दें। कोशिश करें कि किताब के अल्फाज इस्तेमाल करें, और आखिर में अगर किताब में दिया हुआ माखिज है तो अपने माखिज भी लिखना है। सवाल नंबर 6 नज्म का मरकजी ख्याल या खुलासा लिखना होता है, और यह 5 नंबर का होता है। इसके तरीक़ाकार देख लीजिए कि शायर का नाम जरूर लिखना है। नज्म का बुनियादी पैगाम 4 या 5 जुमलों में बयान करें। सवाल नंबर 7 खत या दरख्वास्त होता है। नंबर इसके 10 होते हैं। वक्त की तकसीम हम 10 मिनट इसके लिए रखते हैं। तरीका जरा नोट फरमा लीजिए। खत अगर आप लिख रहे हैं तो मकाम रवानगी, तारीख, अलकाब आदाब, खत का मजमून, दुआया कलमात, मकतूब एहतनाम, ये मैंने नमूने के तौर पे यहाँ पे खत लिखा है। ये इम्तिहानी मरकज, इम्तिहानी नुक्ता नजर से हम मकाम रवानगी को इम्तिहानी मरकज लिखते हैं। 6 सितंबर 2025। मोहतरम अब्बा जान अस्सलाम वालेकुम। और ये देखिए जहां जहां मैंने जो जो अलामतें इस्तेमाल की हैं आपने भी वही इस्तेमाल करनी है। यहाँ हम अपने खत का मजमून लिखेंगे, जो भी हमारा मजमून होगा, और फिर यहाँ पे वस्सलाम आपकी बेटी सीन शीन। दरखास्त लिखने का तरीका कुछ इस तरह से होगा कि इदारे के सरबराह का नाम, मौजू, अलकाब, दरखास्त का मतन, इख्तिताम, तारीख, दरखास्त गुजार का नाम। ये देखिए नमूने की दरखास्त मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए लिखी है कि खिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल अलिफ बे जीम। तलबा ये जो अलिफ बे जीम है ये भी आपने हाई स्कूल के साथ लिखना है। इसके बाद आपने मौजू, जिस मौजू पर दरखास्त है वो मौजू मार्कर से जरूर लिखना है, जनाब आली। इसके बाद दरखास्त का जो भी मतन है, फिर तारीख है, और ये अल आरिज लिखकर आपने दरखास्त गुजार का नाम इम्तिहानी नुक्ता नजर से हमजा छोटी बड़ी है, और ये मुतल्लम जमात अलिफ। और आप लोगों ने इसमें ये ख्याल रखना है कि साफ तहरीर हो, अगलात से पाक हो, और तरतीब पर तवज्जो देनी है। जी। सवाल नंबर 8 कहानी या मुकालमा का सवाल होता है, और इसके नंबर 5 होते हैं। वक्त 5 मिनट होता है इसका। और तरीकेकार ये है कि कहानी जो है वो आगाज, दरमियानी हिस्सा और नतीजा, इन अनासिर पर मुश्तमिल होती है। और मकालमा जो होता है वो दो अफराद के दरमियान मुख्तसर और बामकसद तहरीर किया जाता है। पहले मैंने इसका वक्त जो है वो 7 मिनट तहरीर किया था, लेकिन फिर आपके पास वक्त कम पड़ जाएगा, लिहाजा कोशिश करें कि ये 5 मिनट में ही हल करें। आगाज और इब्तिदा किस तरह से करेंगे कि कहानी हमेशा जमाना माजी में लिखेंगे। कहानी हमेशा जो है वो सीधे साधे जुमले से शुरू करें। किरदार, वाकयात का तारुफ मुख्तसर कराएं। मिसाल के तौर पर एक गांव में एक दफा का जिक्र है कि एक गांव में
ایک غریب لکڑہارا رہتا تھا۔ درمیان کے واقعات کی ترتیب کہانی میں واقعات ترتیب سے لکھیں، غیر ضروری تفصیل چھوڑ دیں، صرف اہم واقعات جو نتیجے تک پہنچائیں وہی لکھیں۔ زبان اور انداز کیسا ہونا چاہیے؟ سادہ اور درست زبان ہونی چاہیے، اغلاط سے پاک ہونی چاہیے۔ ادبی جملے، بہت زیادہ ادبی جملے نہ لکھیں کہانی میں، کیونکہ دلچسپی کا عنصر اس میں کہانی میں بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس میں بچوں کے انداز والی زبان لکھیں، کیونکہ یہ اسکول کی سطح کا پیپر ہے۔ اختتام جو ہے اس کا نتیجہ یا سبق کہانی کے آخر میں لازمی طور پر اخلاقی سبق لکھیں۔ نتیجہ ہمیشہ الگ جملے میں واضح کریں۔ مثال کے طور پر دیکھیے کہ یہ کہانی جو ہم قریب لکڑہارا والی دیانتداری کا صلہ والی کہانی لکھتے ہیں، تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دیانتداری سب سے بڑی دولت ہے۔ صفائی اور ترتیب کا خیال رکھنا ہے، آپ نے پیراگراف کی شکل میں لکھیں، چھوٹے چھوٹے اور سادہ جملے ہونے چاہیے۔ آپ کے لیے شارٹ کٹ فارمولا یہ ہے کہ وقت کی کمی کے باعث آپ نے کہانی جو ہے ابتدا 2 یا 3 واقعات، نتیجہ اور سبق ضرور لکھنا ہے، چاہے پوری کہانی یاد نہ ہو۔ اگر صرف یہی 3 حصے صاف اور ترتیب سے لکھ دیں تو نمبر ملنے کی امید بحال کی جا سکتی ہے۔ مکالمہ لکھنے کے ٹپس ذرا دیکھ لیجئے کہ موضوع کو سمجھیں، سب سے پہلے دیکھیں سوال میں کس موضوع پر مکالمہ لکھنا ہے۔ مثال کے طور پر وقت کی پابندی ہے، کھیلوں کی اہمیت ہے، امتحان کی تیاری وغیرہ۔ کرداروں کا تعارف کرائیں۔ مکالمہ ہمیشہ 2 یا زیادہ کرداروں کے درمیان ہوتا ہے۔ کرداروں کے نام پہلے، پھر ان کی بات۔ مثال کے طور پر پہلا دوست کیا کہتا ہے؟ السلام علیکم، کیسے ہو؟ دوسرا دوست کیا کہتا ہے؟ وعلیکم السلام، بالکل خیریت سے۔ سادہ اور مختصر جملے لکھیں، مکالمہ ہمیشہ چھوٹے اور سیدھا جملوں میں لکھیں۔ مشکل یا ادبی زبان سے پرہیز کریں، لیکن جو آپ کے نے جو سیکھے ہوئے محاورات اور ضرب الامثال ہیں ان کے استعمال سے مکالمہ خوبصورت بہرحال لگنے لگ جاتا ہے۔ سوال و جواب کی صورت میں مکالمہ ہونا چاہیے۔ مکالمہ ہمیشہ جو ہے وہ اسی طرح سے گفتگو کے تسلسل کو آگے بڑھاتا ہے، موضوع سے جڑا رہے، غیر ضروری باتیں نہ اس میں لکھیں۔ مکالمے میں ہمیشہ عنوان کے گرد گھومتا ہے، اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ اختتام، آخر میں مکالمے کو نتیجہ خیز جملے پر ختم کریں۔ مثلا اگر وقت کی پابندی پر 2 طالب علموں کے درمیان مکالمہ تھا تو اس کو واقعی وقت کی پابندی کامیابی کی کنجی ہے، اور وقت کی کمی ہونے کی صورت میں آسان فارمولا یہ ہے کہ سلام، دعا اور 3-4 جملے، نتیجہ خیز جملہ ضرور لکھیں، چاہے مکالمہ چھوٹا ہو، لیکن یہ 3 حصے ہونے لازمی ہیں، تو نمبر بہرحال آپ کو ضرور ملیں گے۔ سوال نمبر 9 ہے ضرب الامثال یا فقرات کی درستی۔ ان دونوں میں سے ایک سوال حل کرنا ہوتا ہے، وقت میں نے اس کے 5 منٹ آپ کو بتائے ہیں۔ اس سلسلے میں فقرات اور ضرب الامثال کی درستی اور تکمیل کے ٹپس کچھ اس طرح سے ہیں۔ فقرات کی درستی کے ٹپس: سوال کو غور سے پڑھیں، اکثر غلطی جلدی پڑھنے کی وجہ سے ہوتی ہے، یہ آپ نے خصوصی خیال کرنا ہے۔ فاعل، فعل اور مفعول کو پہچانیں، دیکھیں جملے میں نے اور کو کہاں آنا چاہیے۔ کتابی جملے یاد کریں، نصاب میں دیے گئے درست جملوں کی مشق کریں، سادہ اور مکمل جملے بنائیں۔ ادھورا یا غیر واضح جملہ نمبر نہیں دلائے گا آپ کو۔ ضرب الامثال کی تکمیل کے لیے ٹپ یہ ہے کہ پہچانیں کہ کہاوت کس طرح پوری ہوگی۔ ادھوری کہاوت کو یاد کیے گئے صحیح الفاظ سے مکمل کریں۔ کتابی کہاوتیں یاد کریں، صرف وہی کہاوتیں امتحان میں لکھی جائیں جو نصاب میں شامل ہوں۔ صاف اور درست املا میں لکھیں، کہاوت میں ایک لفظ کی بھی غلطی نمبر کٹوا سکتی ہے۔ کہاوت کی ترتیب نہ بدلیں، کہاوت بالکل ویسی لکھیں جیسی کتاب میں لکھی گئی ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ ہم نے آپ کو کچھ ٹپ اینڈ ٹرکس بتائے ہیں۔ اہم پیغام آپ کے نام یہی ہے کہ پرچہ کبھی خالی نہ چھوڑیں، تھوڑا وقت بھی لکھنے کے لیے رہ جائے اور کم سے کم بھی لکھا ہو تو بھی نمبر مل کے رہیں گے۔ ترتیب اور صفائی جو ہے وہ آدھے نمبروں کی ضمانت ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس سلسلے میں ہم سے جڑے رہنا ہے، ہم آپ کے لیے مزید اچھے اچھے ٹپس لاتے رہیں گے، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔